अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज हम बात करेंगे एक ऐसी सरजमीन की जिसका ज़िक्र आते ही दिल बोझल हो जाता है। ये वो खित्ता है जो कभी जैतून के बागात और समंदर की ठंडी हवाओं के लिए मशहूर था, लेकिन आज धमाकों की आवाज़ों और मलबे के ढेरों में दफन होता जा रहा है। ये है गज़ा, वो जगह जहाँ मासूम बच्चे खेलने के बजाय लाशों के दरमियान वक्त गुजारते हैं, जहाँ माएँ अपने लगते जिगर को खो कर भी हौसले के साथ खड़ी रहती हैं, जहाँ हर सुबह ये सोच कर निकला पड़ता है कि शाम तक ज़िंदा लौटेंगे या नहीं। गज़ा सिर्फ एक नाम नहीं, ये सदियों की कहानी है, ये कुर्बानी की सरजमीन है, ये सब्र की अलामत है। ये दुनिया के ज़मीर पर एक ऐसा सवाल है जिसका जवाब आज तक कोई नहीं दे सका। दुनिया भर के लोग शायद अपनी ज़िंदगियों में मसरूफ़ हैं, लेकिन गज़ा के लोग हर दिन अपनी ज़िंदगी की जंग लड़ रहे हैं। नाज़रीन, आज आपको इस डॉक्यूमेंट्री में हम आपको बताएंगे कि गज़ा आखिर है क्या, यहाँ के लोग किन हालात में जी रहे हैं, दुनिया की बड़ी ताकतें खामोश क्यों हैं, और क्या कभी ये खित्ता अमन का गहवारा बन सकेगा या नहीं। तो वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। नाज़रीन, गज़ा फ़लस्तीन का एक छोटा सा खित्ता है जिसका रकबा सिर्फ 345 मुरबा किलोमीटर है, मगर इस छोटी सी सरजमीन की कहानी इतनी बड़ी है कि पूरी दुनिया की सियासत और इंसानियत इसमें लिपटी हुई नज़र आती है। ये पट्टी बहरे रूम के किनारे पर वाक़या है और इसकी सरहदें इसराइल और मिस्र से मिलती हैं। यही छोटा सा मुल्क फ़लस्तीन का इलाका दुनिया का सबसे ज़्यादा गुंजान आबाद खित्ता भी है, जहाँ 20 लाख से ज़्यादा लोग रिहाइश पजीर हैं। गज़ा की तारीख सदियों पुरानी है। ये कभी तजारती रास्ता था, कभी सल्तनतों की जंगों का मैदान, कभी खुशहाल बस्ती और कभी शिकस्ता दीवारों वाला शहर। इस्लामी तारीख में भी यह मकाम बहुत अहमियत रखता है, लेकिन 20वीं सदी में जब इसराइल वजूद में आया तो फ़लस्तीनी अवाम को इनकी ज़मीनों से महरूम कर दिया गया और गज़ा इनके लिए एक तरह का कैद खाना बन गया। यहाँ के लोग आज भी दुनिया की सबसे सख्त नाकाबंदी का सामना कर रहे हैं। इसराइल ने गज़ा की सरहदों पर कंट्रोल कायम कर रखा है। पानी, बिजली, खुराक और दवाओं तक पर पाबंदियां लगाई जाती हैं। किसी को आज़ादी से सफ़र करने की इजाज़त नहीं, कोई तिजारत खुलेआम नहीं कर हो सकती। एक तरफ समंदर है मगर माहीगीर दूर तक नहीं जा सकते क्योंकि इसराइली बहरें इन पर हमला कर देती है। गज़ा की फ़िज़ाओं में अक्सर जंगी जहाज़ गूंजते हैं। हर कुछ साल बाद यहाँ एक नया हमला शुरू होता है, बमबारी होती है, इमारतें मलबे का ढेर बन जाती हैं, अस्पताल जख्मियों से भर जाते हैं और हज़ारों मासूम जानें लकमा अजल बन जाती हैं। बच्चे जो खेलने के लिए बाहर निकलते हैं, वही बच्चे कफन में लिपटे हुए वापस आते हैं। ये वो मंजर हैं जो दुनिया देख कर भी खामोश रहती है। लेकिन नाज़रीन, गज़ा सिर्फ जंग और मलबे की कहानी नहीं है, ये हिम्मत और मज़ाहमत की सरजमीन भी है। यहाँ के लोग जुल्म सहने के बावजूद हार नहीं मानते। ये अपने बच्चों को तालीम देते हैं, अपनी मस्जिद को आबाद रखते हैं और अपने ईमान को मजबूती से थामे रहते हैं। यहाँ की औरतें अपने घरों को संभालती हैं और मर्द अपनी जानें कुर्बान करके अपने वतन की हिफाजत करते हैं। नाज़रीन, गज़ा की मईशत तकरीबन तबाह हो चुकी है, रोज़गार के मौके ना होने के बराबर हैं। ज़्यादातर लोग इमदाद पर गुजारा करते हैं। बिजली दिन में सिर्फ चंद घंटे आती है, साफ़ पानी की किल्लत आम है, अस्पतालों में अद्वियात की कमी है। लेकिन इन सब मुश्किलात के बावजूद यहाँ के लोग ज़िंदगी गुजारने की कोशिश करते हैं। बच्चे स्कूल जाते हैं, खेल खेलते हैं और ख्वाब देखते हैं, हालांकि इन्हें मालूम है कि कल शायद वो ख्वाब पूरे ना हो सकें। नाज़रीन, गज़ा दुनिया के ज़मीर पर एक सवालिया निशान है। दुनिया की ताकतवर हुकूमतें अपनी सियासत में मसरूफ़ हैं, लेकिन यहाँ की माओं की चीखें, बच्चों के आंसू और मलबे तले दबी हुई ज़िंदगियाँ शायद किसी को नज़र नहीं आती। आज 2 अक्टूबर 2025 से एक बैन अक़वामी इमदादी काफ़िला ग्लोबल समर फ्लोटिला गज़ा की तरफ जा रहा था, जिसमें करीबन 39 से 40 कश्तियों और करीबन 400 से 500 सेक्ट्रा फार कारकन, पार्लियामेंट्रियंस और रज़ाकार शामिल थे। मकसद गज़ा तक सलामती इंसानी इमदाद पहुँचाना और बंदिश ब्लॉकेड को चैलेंज करना था। इसराइली बहरे ने समंदर पर काफ़िले को रोका और कई कश्तियों पर सवार होकर कारकुनान को हिरासत में ले लिया। मुतअद्दिद अफराद को अशदोद बंदरगाह तक ले जाया गया और इन्हें बाद अज़ां मुल्क बदर या हिरासत का सामना करना पड़ा। कई ममालिक और इंसानी हकूक़ की तंजीमों ने इस कार्रवाई की सख्त तनकीद की। इस वाक़े में चंद मशहूर फ़ाल कारकुन भी शामिल थे, जिनमें बैन अक़वामी माहौलियात की कारसाज ग्रेटा थनबर्ग के भी नाम सामने आए। इन समेत बाज़ यूरोपी कानून साज और मारूफ शख्सियात को भी रोका और हिरासत में ले लिया गया। इस वाक़े ने रोम, इस्तंबुल, ब्रसल्स और दीगर शहरों में एहतजाजी मुज़ाहरों को भड़का दिया।
غزہ کی پٹی دنیا کے نقشے پر ایک چھوٹا سا خطہ ہے، مگر اس کی سیاسی و تاریخی اہمیت بہت بڑی ہے۔ جنگ سے پہلے یہاں کی زندگی ایک ایسے قید خانے جیسی تھی جس کی دیواریں آسمان تک جاتی تھیں۔ غزہ کی سرحدیں مکمل طور پر اسرائیل اور مصر کے کنٹرول میں تھیں۔ سمندر کے راستے بھی بند تھے، یہاں آنے جانے والے ہر فرد اور ہر چیز پر سخت نگرانی کی جاتی تھی۔ روزگار کے مواقع نہ ہونے کے برابر تھے، فیکٹریاں تباہ ہو چکی تھیں، کسان اپنی زمینوں تک نہیں جا سکتے تھے اور ماہی گیر سمندر میں 2-3 میل سے زیادہ نہیں جا سکتے تھے۔ نتیجہ یہ کہ معیشت تقریباً تباہ حال تھی۔ زیادہ تر لوگ اقوام متحدہ اور دیگر اداروں کی امداد پر زندہ رہتے تھے۔ بجلی دن میں صرف چند گھنٹوں کے لیے دستیاب ہوتی تھی، کبھی صرف 4 گھنٹے آتی تھی اور 6 گھنٹے، اور بعض اوقات کئی دنوں تک بجلی غائب رہتی تھی۔ پانی کا مسئلہ بھی بہت سنگین تھا، زیادہ تر لوگ نمکین یا آلودہ پانی پینے پر مجبور تھے۔ غزہ کی گلیاں تنگ مگر زندگی سے بھرپور تھیں، یہاں بازار بھی لگتے تھے، لوگ چھوٹے موٹے کاروبار کرتے تھے اور کسی نہ کسی طرح اپنے گھروں کو چولہا جلا دیتے تھے۔ نوجوان فنون لطیفہ میں دلچسپی لیتے تھے، موسیقی اور شاعری کے ذریعے اپنے درد کو آواز دیتے تھے۔ لیکن ناظرین، یہ سب کچھ ایک دباؤ میں چل رہا تھا، کسی بھی وقت حملے کا خدشہ رہتا تھا۔ ڈرون طیاروں کی آوازیں ہر وقت فضا میں گونجتی تھی اور ہر شہری جانتا تھا کہ کل کا دن اس کے لیے کیسا ہوگا، یہ کوئی نہیں جانتا۔ کبھی غزہ صرف جنگ اور تباہی کی پہچان نہیں تھا بلکہ تجارت اور خوشحالی کا مرکز تھا۔ قدیم زمانے میں یہ بحیرہ روم کے کنارے ایک اہم تجارتی بندرگاہ کے طور پر جانا جاتا تھا۔ یہاں کے بازار دنیا بھر کے قافلوں سے آباد رہتے تھے۔ مصر سے شام جانے والے تاجر غزہ سے گزرتے تھے اور یہاں خوشبوئیں، کپڑے، مصالحے، اناج اور قیمتی اشیاء کی خرید و فروخت ہوتی تھی۔ یہ شہر صرف تجارت ہی نہیں بلکہ علم و ثقافت کا بھی مرکز تھا۔ یہاں کے لوگ تعلیم کے دل دادا تھے، مدرسے آباد تھے، مساجد میں دین و علم کے چرچے ہوا کرتے تھے۔ یہ وہی خطہ ہے جہاں سے اسلامی تاریخ کی کئی اہم علماء اور صوفیاء گزرے۔ غزہ کے کھیت سرسبز تھے، زیتون کے درختوں کی لمبی قطاریں تھیں اور گندم، جو اور انگور کی کاشت عام تھی۔ کسان اپنی زمینوں سے بھرپور پیداوار حاصل کرتے تھے اور غلہ دوسرے شہروں تک بھیجا جاتا تھا۔ سمندر میں ماہی گیری ایک بڑی صنعت تھی، لوگ آزادانہ شکار کرتے اور مچھلی برآمد بھی کرتے تھے۔ شہروں میں رونق تھی، گلیاں روشن ہوتی، لوگ راتوں کو بازاروں میں گھومتے، شادی بیاہ کی تقریبات دھوم دھام سے منائی جاتی، بچے کھیل کود میں مصروف رہتے، نوجوان تعلیم اور کھیلوں میں نام کماتے اور خاندان ایک ساتھ سکون و امن کی زندگی گزارتے تھے۔ غزہ کی خواتین ہنر مند تھیں، کپڑوں کی کڑھائی اور دستکاری میں مشہور تھیں۔ یہ چیزیں قافلوں کے ذریعے دوسرے ملکوں میں بھی جاتی تھیں۔ روایتی کھانے، میٹھے اور مہمان نوازی غزہ کی پہچان تھے۔ وہ زمانہ ایسا تھا جب لوگ خواب دیکھتے تھے اور ان خوابوں کو پورا بھی کرتے تھے۔ نوجوان بیرون ملک تعلیم کے لیے جاتے اور واپس آ کر اپنے شہر کو مزید ترقی دیتے۔ لوگ ایک دوسرے کے ساتھ خوشیاں بانٹتے تھے، مساجد اذانوں سے گونجتی تھیں اور دلوں میں سکون اور مستقبل کی امید تھی۔ ناظرین، غزہ کی آبادی میں قریباً 50% سے زیادہ بچے اور نوجوان ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ یہاں آدھی سے زیادہ آبادی 18 سال سے کم عمر بچوں کی ہے۔ غزہ کی تاریخ ہزاروں سال پرانی ہے۔ یہ مصر، بازنطینی سلطنت اور سلطنت عثمانیہ کے دور میں ایک اہم تجارتی اور ثقافتی مرکز رہا تھا۔ کھنڈرات میں زندگی غزہ کی گلیوں میں اکثر عمارتیں ملبے کا ڈھیر بنی ہوتی ہیں، لیکن انہی کھنڈرات میں بچے کھیلتے ہیں اور لوگ اپنے گھروں کی تعمیر نو کی کوشش کرتے ہیں۔ دنیا بھر میں جب فلسطین کی بات کی جاتی ہے تو غزہ کو مزاحمت اور قربانی کی علامت سمجھا جاتا ہے۔ یہاں کے لوگ ہر مشکل میں ڈٹے رہتے ہیں۔ سب سے بڑی حقیقت یہ ہے کہ غزہ کے لوگ اب بھی موجود ہیں۔ ان کے گھروں میں بمباری ہو گئی، بازار تباہ ہو گئے، لیکن ان کا حوصلہ زندہ ہے۔ وہ آج بھی زندہ رہنے کی کوشش کرتے ہیں، اپنے بچوں کو پڑھاتے ہیں اور اپنے ایمان کو قائم رکھتے ہیں۔ ایمان اور مذہب غزہ میں مسجدیں آج بھی اذان دیتی ہیں، لوگ ملبے کے بیچ بھی صفیں بچھا کر نماز پڑھتے ہیں۔ قرآن کی تلاوت آج بھی گھروں اور گلیوں میں سنائی دیتی ہے۔ یہ ایمان ہی ہے جو ان کے دلوں کو زندہ رکھتا ہے۔ محبت سب سے بڑھ کر یہاں کے لوگ ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں۔ مشکل وقت میں سب ایک دوسرے کا سہارا بنتے ہیں، کوئی بھوکا ہو تو دوسرا اپنی روٹی بانٹ دیتا ہے۔ یہ بھائی چارہ اور محبت آج بھی باقی ہے۔ غزہ صرف ایک زمین کا ٹکڑا نہیں، یہ انسانیت کا امتحان ہے۔ یہاں کے بچے جب ملبے پر بیٹھ کر کتاب کھولتے ہیں تو وہ دنیا کو یہ پیغام دیتے ہیں کہ علم اور امید کو کوئی طاقت ختم نہیں کر سکتی۔ یہاں کی ماں جب اپنے رخت جگر کو دفن کرنے کے بعد بھی صبر کرتی ہے تو وہ انسانیت کو یہ سکھاتی ہے کہ ظلم کے اندھیروں میں بھی روشنی باقی رہتی ہے۔ یہ پیغام صرف فلسطین کے لیے نہیں بلکہ پوری دنیا کے لیے ہے۔ اگر ہم نے انصاف کو پس پش ڈال دیا، اگر ہم نے کمزور کی آواز نہ سنی تو کل تاریخ ہمیں بھی کھڑی کڑی نظر سے دیکھے گی۔
غزہ کہتا ہے میری عمارتیں ٹوٹ سکتی ہیں، میرا بازار مٹ سکتا ہے، میرے بچے شہید ہو سکتے ہیں، مگر میرا حوصلہ، میرا ایمان اور میری آزادی کی چاہ کوئی ختم نہیں کر سکتا۔ آئیے ہم سب دعا کریں گے کہ جلد امن آئے، معصوم بچوں کی مسکراہٹیں لوٹ آئیں اور یہ خطہ پھر سے امن و خوشحالی کا گہوارہ بنے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا تو برائے کرم لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبا کر نئی اپڈیٹس کا حصہ بنیں تاکہ ایسی کہانیاں آپ تک پہنچتی رہیں۔ اپنا خیال رکھیں، دوسروں کا خیال کریں اور انصاف کے لیے آواز اٹھاتے رہیں۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔